أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفثه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بزرگان دین، اساتذہ کرام، معزز علماء کرام، نوجوان ساتھیوں اور معصوم بچوں، تمام قسم کی تعریفات و توصیفات، کبریائی بڑائی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے. وبعدہ، لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو جملے انبیاء علیہ السلام پر، خصوصاً اس ہستی اقدس مقدسہ پر جن کا نامی نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حضرات، رب کائنات اس وسیع کائنات میں بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا ہے، کہیں جمادات، کہیں نباتات، کہیں چرین، کہیں پرین. اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں جمادات بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو سے بھی چن لیا. اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں نباتات بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں آسمان میں چمکنے چمکدار ستارے اور سیارے بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں پہاڑ اور بڑے بڑے پتھر بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں درخت اور چھوٹے چھوٹے پودے بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں جانور بنا کے پیدا کر سکتا تھا، جانوروں میں حلال بھی ہیں اور حرام بھی ہیں، رب یہ نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں چرندے اور پرندے بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب چاہتا تو ہمیں بل میں رہنے والی چنجیا بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں سمندر میں رہنے والی مخلوق مچھلیاں بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اللہ تعالی نے ہمیں انسان بنایا. انسانوں میں کفار بھی ہیں اور مشرکین بھی ہیں. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں یہود و نصارہ کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں کفار اور مشرکین کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا. رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اسے بھی چن لیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا. مسلمانوں میں بعض شرک اور بدعات مبتلا ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں شرک اور بدعات کے گھروں سے بھی چون کر ایک توحید پلیٹ فارم پہ جمع کیا ہے. اللہ تعالی کا ہم سب سے پہلے شکر ادا کرنا چاہیے. حضرات، یہ تمہید کلمات کے بعد میں جس موضوع پر روشنی ڈالنے جا رہا ہوں اس کا موضوع سخن ہے توحید کے معنی اور مفہوم. توحید کا کیا معنی ہے
اور توحید کے کیا مفہوم اور توحید کا کیا مطلب ہے؟ حضرات، توحید لفظ وحدت سے بنا ہے، جس کا معنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک جاننا اور دل سے یقین کرنا اور زبان سے اقرار کرنا ہے۔ توحید وہ چیز ہے جس کے بغیر کوئی انسان دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا۔ توحید وہ چیز ہے جو ایک کافر اور مسلمان کے درمیان میں فرق کرنے والی چیز ہے۔ علامہ جرجانی رحمۃ اللہ علیہ نے توحید کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں، التوحید ثلاثۃ اشیاء، معرفت اللہ بربوبیہ، والاقرار بالوحدانیہ، والنفل عدد منہ جملہ۔ جن کے نزدیک توحید تین چیزوں کا نام ہے۔ نمبر ایک، رب کی ربوبیت کی پہچان ہو کہ ساری کائنات کا مالک اللہ، زمین اور آسمان کا مالک بھی اللہ، ساری کائنات کو پیدا کرنے والا بھی اللہ ہے۔ والاقرار بالوحدانیہ، اور اللہ تعالی کی وحدانیت کا اقرار کرنا چاہیے۔ نمبر تین، تمام شرکوں کا انکار کرنا چاہیے کہ اس روی زمین پر اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ اور امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ علیہ کے نزدیک توحید کی تعریف یہ ہے، افراد اللہ هو اللہ سبحانہ وتعالی بالعبادہ۔ جن کے نزدیک توحید اکیلے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کا نام ہے، اس روی زمین پر اکیلے اللہ کی عبادت کرنے کا نام ہے۔ عبادت کے جتنے بھی اقسام ہو، وہ سارے کے سارے عبادت کے اقسام صرف اللہ کے لیے کیا جائے۔ اور ناصر العمر کی تعریف توحید کی کہتے ہیں، التوحید شرعا بحقوقه، افراد اللہ بحقوقه، هو للہ ثلاثۃ اشیاء، حقوق الملک، حقوق العباد، حقوق اسماء و صفات۔ جن کے نزدیک توحید تین چیزوں کا نام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ملکیت کا حق دیا جائے، عبادت کا حق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیا جائے، اور اسماء و صفات کا تصور خالص اللہ کے لیے کیا جائے۔ حضرات، ان تینوں تعریفات سے یہ بات توحید کی واضح ہو گئی کہ اس کائنات میں کوئی معبود برحق اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ایک اللہ، ساری کائنات کو روزی دینے والا، ساری کائنات کی ضرورتوں کو پورا کرنے والی اللہ تعالی ہے۔ کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی بھی یہی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ الہ کا معنی جمادات پیدا کرنے والا، الہ کا معنی نباتات کو پیدا کرنے والا، الہ کا معنی آسمان کو پیدا کرنے والا، الہ کا معنی زمین کو پیدا کرنے والا، الہ کا معنی آسمان سے بارش برسانے والا، الہ کا معنی زمین سے بارونق پودے اگانے والا، الہ کا معنی بے اولاد کو اولاد دینے والا، الہ کا معنی ساری کائنات کو پیدا کرنے والا، الہ کا معنی بل میں رہنے والی چونٹیوں کو رزق دینے والا، الہ کا معنی سمندر میں رہنے والی مخلوق مچھلیوں کو رزق دینے والا، الہ کا معنی ساری کائنات کی پکار کو سننے والا۔ وہ الہ ہے جو کالی زمین میں، کالی رات میں، کالے پہاڑ پر یا کالے پتھر پر کالی چونٹی چلتی ہے تو پروردگار اس کالی چونٹی کے چلنے کی آہٹ کی آواز بھی سن لیتا ہے۔ وہ ہے الہ، وہ ہے معبود برحق، وہ ہے اللہ ہے۔ حضرات، یہ وسیع عریض زمین، لا محدود اس عطوں میں پھیلا ہوا آسمان، عرض و سماوات کے مابین تا حد نگاہ نظر آنے والی فضا، آسمان کی پیشانی چومنے والے انسانوں سے اپنی عظمتوں کی خراج تحسین حاصل کرنے والے،
مادر گیت کے سینے میں شور مچاتے ہوئے سمندر و انسانیت کی ذوق و جمال کی تجارت کرنے والے قدرتی مناظر، آسمان کی مانگ میں چمکتا ہوا آفتاب عالم تاب، جس کے چہرے میں تمکتا ہوا چاند، جس کے جسم پر ستاروں کی جھیل ملاتی ہوئی نقش و نگار ہمیں صدا دے رہی ہے، ہمیں ندا دے رہی ہے، ہمیں دعوت سخن دے رہی ہے. اللہ احد، اللہ احد، اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، وہی عبادت کے لائق ہے. ہم اس کی اطاعت و فرما برداری قبول کیے ہوئے ہیں. حقیقت یہ ہے زمین و آسمان کے اس اتوم میں اس کے وحدانیت کے ترانے گائے جا رہے ہیں. سورج کہتا ہے جب ہم رات کی سیاہی کا دوپٹہ ہٹاتے ہیں تو میرے لبوں پر مسکراہٹوں کے ساتھ وحدانیت کا نغمہ ہوتا ہے. چاند کہتا ہے جب ہم رات کی چلمن میں داخل ہوتے ہیں تو میرے ہوٹوں پر مسکراہٹوں کے ساتھ وحدانیت کے گیت بھی رواں ہو جاتی ہے. پہاڑ کہتا ہے میری بلندیوں سے وحدانیت کی آواز بلند ہو جاتی ہے. اشجار کہتے ہیں کہ میری حرکتوں سے وحدانیت کی مانگ اٹھتی ہے. غرضیے کہ دنیا کا ذرہ ذرہ بھی خدا تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دیتا ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. یہ ساری چیزیں جو زمین آسمان میں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتی ہے. ساری مخلوق اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے، مگر یہ اشرف المخلوقات انسان اپنے ہی جیسے آدمیوں کے نام جپتا ہے. اٹھتے بیٹھتے یا پیر دستگیر، یا شیخ عبدالقادر جیلانی، یا علی المشکل کشا کے کفریائی شرکیائی کلمات اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرما یہود. حضرات، توحید ایک ایسا مسئلہ ہے جو تمام نبیوں، تمام رسولوں، تمام پیغمبروں کے درمیان مشترک ہے. کوئی نبی، کوئی رسول، کوئی پیغمبر ایسا نہیں آیا جو اس مسئلے کی طرف لوگوں کی توجہ نہ دلایا ہو اور لوگوں کے ذہنوں میں راسخ نہ کیا ہو، لوگوں کے ذہنوں میں ذہن نشین نہ کیا ہو. نوح علیہ السلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک ہی مسئلہ اور ایک ہی دعوت دی تھی، وہ توحید کی دعوت دی تھی. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے اندر 13 سال تک ایک ہی صدا کو بلند کیا، توحید کا درس دیا، توحید کی صداؤں کو بلند کیا تھا. حضرات، جب توحید کی بات، توحید کے معنی مطلب واضح جاننے کے بعد، حضرات سنیے، توحید کا علم ہونے کے بعد ڈنکے کی چوٹ پر توحید کا اعلان کرنی چاہیے، اور کسی اہل اقتدار حکومت واروں کو، کرسی والوں کو، اور کسی اونچی آواز کی للکار سے گھبرانا نہیں چاہیے. استقامت فی الدین پہ رہنی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیے کہ ابراہیم علیہ السلام توحید کا درس کس طرح دیے تھے. جب توحید کی صداؤں کو بلند کیا، توحید کے پیغام کو عام کیا، تو ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، وہ آگ بھی ابراہیم علیہ السلام کو پھول بنا دی، گرستہ بنا دیا. اسی لیے کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہتا ہے، آج بھی ہو کر براہم سا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا. آج بھی اگر ابراہیم علیہ السلام جیسا ایمان اگر ہو جائے تو آگ بھی گل بنا دے گی، پھول بنا دے گی. میرے بھائیوں دیکھیے، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے. میرے بھائیوں، اصل توحید کیا ہے؟ فرعون اور اس کے ساتھی مل کر موسیٰ علیہ السلام کو شکست کرنے کے لیے آئے. جادوگروں، سارے جادوگر یہ عہد کر کے نکلے کسی طرح بھی موسیٰ علیہ السلام کو شکست دینا چاہیے. جب موسیٰ علیہ السلام جب اپنا آسا پھینکے، جو سانپ سارے جادوگروں کے ساموں کو نگل گیا، موسیٰ علیہ السلام غالب آ گئے، تو سارے جادوگروں نے توحید کو قبول کر لیا، توحید کو تسلیم کر لیا. اور اس کے بعد فرعون کہنے لگا، تم میری اجازت کے بغیر توحید کو تسلیم کر لیا، دین حق کو تسلیم کر لیا، معلوم ہے تمہارا انجام کیا ہونے والا ہے. جادوگروں نے جب اسلام کو قبول کر لیا تو کہا، کیا اے فرعون، ہمیں معلوم ہے کہ دین حق کو تسلیم کرنے کے بعد تو کیا کرے گا. یہ دنیا کی مختصر زندگی ہے، تو مار سکتا ہے، گردن کو الگ کر سکتا ہے، الٹے پیر لٹکا سکتا ہے.
سن دنیا کے انجام کو تو چھوڑ دے، آخرت کے انجام کو دیکھ، آخرت میں کیا انجام ہونے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیوں، ان کو پتا تھا کہ اسلام قبول کرنے سے، توحید کو تسلیم کرنے سے فرعون کیا کرے گا؟ زندہ دفنا دے گا، دہکتے ہوئے آگ میں ڈال دے گا، اور کھولتے ہوئے پانی اور تیل میں ڈال دے گا۔ لیکن اصل توحید یہی کہ ایک مرتبہ رب کی ذات پر ایمان لانے کے توحید پر قائم و دائم رہنی چاہیے، خواہ اپنی جان بھی چلے جائے، کوئی پرواہ نہیں کرنی چاہیے، اور کسی دنیا میں کائنات میں کسی کا خوف کرنے کی ضرورت نہیں۔ فلا تخشوہم واخشونی ان کنتم مؤمنین۔ رب کائنات کہتا ہے، اے کائنات والو، اے کائنات والو، کائنات سے نہ ڈرو، اگر ڈرو تو رب اس کائنات سے کیوں ڈرتے ہو؟ ساری کائنات کا مالک اللہ تبارک و تعالی، اس سے ڈرو۔ دیکھیے، توحید پر قائم و دائم رہنے کے بعد خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے، وہ توحید کے معنی مفہوم کو جان لیے تھے، وہ توحید پہ مضبوط قائم و دائم تھے۔ تو خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگیاں آگ کے شعلوں پہ گزر بسر ہوا کرتی تھی، ان کو دہکتے ہوئے کوئلوں پہ لٹا دیا جاتا تھا، اور گرم گرم ریت پر چت لٹا دیا جاتا تھا، اور میرے بھائیوں، اور ان کی پیٹ پر لوہے کے گرم گرم سلاخ رکھ دیا جاتا تھا، اور اس وقت تک نہیں اٹھایا جاتا تھا جب تک کہ ان کی پیٹ سے جو چربی پگھل کر لوہے کے سلاخ نہ بجھ جائے۔ یہ کس لیے میرے بھائیوں؟ توحید کے لیے، رب کی توحید کی صداؤں کو بلند کرنے کے لیے۔ یہ تمام اذیتوں کو برداشت کرتے تھے۔ یاد رکھو، توحید پر جو لوگ قائم و دائم رہیں گے، مصیبتیں آئیں گے، پریشانی آئیں گے، ساری چیزوں کا مقابلہ کرنا ہوگا، رب کی رضا کے لیے کرنا ہوگا، آخرت کے لیے کرنا ہوگا۔ یاد رکھو، جو شخص توحید کو صحیح معنوں میں، معنی مفہوم کو جان لے گا، وہ سودی کاروبار کی طرف بھی قریب بھی نہیں جائے گا، اور جو لوگ سود میں مبتلا ہیں، سمجھو حقیقت میں توحید کو نہیں سمجھے، لا الہ الا اللہ کا مطلب نہیں سمجھے، کیونکہ رب کا فرمان ہے کہ سود کے قریب نہیں جانا، اور یہ توحید کو ماننے والے جب سود میں مبتلا ہیں تو یہ توحید پرست کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور اس کے علاوہ سنیے، جو توحید کو جو پہچاننے والا شخص ہے، وہ کبھی بھی اس روئے زمین پر حرام اشیاء کی طرف بھی نہیں جائے گا۔ جانا تو دور کی بات، اپنی نگاہ کو اٹھا کر حرام اشیاء کی طرف بھی دیکھ نہیں سکتا۔ افسوس، صد افسوس، کتنی ایسے ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو اپنے کارخانوں میں، دکانوں میں نشے والی چیز استعمال کرتے ہیں، اور کوئی بیڑی سرگٹ کے کارخانے بنائے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، یاد رکھو، اگر واقعی اگر تم توحید کو سمجھنے والے ہو، رب کی ذات پر ایمان ہے، حرام اشیاء کی طرف نہ جاؤ، اس میں تعاون نہ کرو، اور بزنس بھی نہ کرو۔ اور یاد رکھو، اگر واقعی اگر آپ توحید پرست ہیں، تو اپنی بیٹیوں کو بھی، توحید کا مطلب یہی ہے میرے بھائیوں، ساری چیزیں کتاب و سنت کی موافق کرنی چاہیے، اور ان آدمی کی پیر کے جو ناخون سے لے کر اس کے سر کے برابر شریعت کے موافق ہونی چاہیے، اور اپنی بیٹیوں کو بھی نکاح میں دینا ہے، ایک وہی شخص کے نکاح میں دینا چاہیے۔ اور جو لوگ شرک اور بدعتی کے نکاح میں اپنی بیٹیوں کو دیتے ہیں، تو کیسے توحید پرست ہو سکتا ہے؟ کیا وہ توحید کو سمجھنے والے ہیں؟ ہرگز نہیں ہے۔ توحید پرست وہی ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو نکاح میں دے گا، تو یہ غریب کیوں نہ ہو، ایک پکے مسلمان جو رب کی وحدانیت کا اقرار کرنے والا، توحید اور توحید پر قائم و دائم رہنے والے کی نکاح میں دیا جائے گا۔ دوستی کرے گا توحید پرست اللہ کے لیے کرے گا، دشمنی کرے گا تو اللہ کے لیے کرے گا، اور اس روئے زمین پہ وہ کمائے گا تو صرف توحید پرست اپنی بیوی بچوں کے لیے نہیں کمائے گا، حسب ضرورت بیوی بچوں کے لیے، اور اس کے بعد وہ کمائے گا اللہ کے دین کے لیے، توحید کی صداؤں کو بلند کرنے کے لیے، اسلام کی نشو اشاعت کرنے کے لیے کمائے گا۔ اس روئے زمین پہ جیے گا تو دنیا کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کے لیے۔
قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. اے پیغمبر کہہ دیجئے بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی سب کچھ اللہ کے لیے ہے، جیوں گا تو بھی اللہ کے لیے، مروں گا بھی تو اللہ کے لیے. وہ ہے صحیح معنوں میں توحید پرست. توحید پہ رہنے کے بعد میرے بھائیوں بہت چیزوں کی قربانی دینی پڑے گی. وقت پڑنے پر مال کی قربانی بھی دینی پڑے گا، وقت پڑنے پر اپنی جائیداد کی بھی قربانی دینی پڑے گی، اپنی اولاد کی قربانی دینی پڑے گی اور اپنی محبوب جان کی بھی قربانی دینی پڑے گی. صحیح معنی میں وہی توحید پرست ہے. جو توحید پہ رہنے کی وجہ سے، حق پر رہنے کی وجہ سے میرے بھائیوں مصیبتیں آئیں گی. یوسف علیہ السلام کو بھی جیل میں ڈالا گیا. توحید کی صدا، توحید کا درس یوسف علیہ السلام قید خانے سے، جیل سے شروع کیے تھے. دیکھیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، جن کی ساری زندگی اسلاف کی جیلوں میں گھٹی تھی، صرف توحید پہ رہنے کی وجہ سے ڈنکے کی چوٹ پر توحید کا درس دیا کرتے تھے، توحید کا اعلان کیا کرتے تھے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، جن کا جنازہ بھی جیل سے نکلا تھا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، وہ توحید کو صحیح معنوں میں جانے تھے، مفہوم کو، مطلب کو جانے تھے. توحید پہ رہنے کی وجہ سے، حق فتویٰ جاری کرنے سے جب ان کو جیلوں میں بھی ڈالا گیا تو صبر کیے تھے. میرے بھائیوں آج بھی اگر توحید کی ڈنکے کی چوٹ پر اگر کوئی عالم حق جو اعلان کرتا ہے، اور بستی والے ذمہ دار بھی اور اس کو ڈیوٹی سے نکال دیں گے. میرے بھائیوں توحید کو جاننے کے بعد حق بات پیش کرنی چاہیے. یاد رکھو توحید وہی وہ مسئلہ ہے جس نے ابن عبداللہ کو رسول اللہ بنا دیا، یہی وہ مسئلہ ہے جس نے ابو بکر کو صدیق اکبر بنا دیا. توحید ہی کا وہ مسئلہ ہے جس نے عمر بن خطاب کو فاروق اعظم بنا دیا. توحید ہی کا وہ مسئلہ ہے جس نے عثمان کو ذوالنورین بنا دیا. توحید ہی کا وہ مسئلہ ہے جس نے علی کو حیدر کرار بنا دیا. توحید ہی کا وہ مسئلہ ہے جس نے خالد بن ولید کو سیف اللہ بنا دیا. وہ کون سا مسئلہ تھا؟ وہ توحید کا مسئلہ تھا. تو میرے بھائیوں وقت تو ختم ہو چکا ہے، میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آخری بات کہتا ہوں کہ میرے بھائیوں آخری دم تک، آخری سانس تک توحید پر رہیے اور توحید کا درس عام کرتے رہیے. مت مانگ کچھ نہ مانگ بشر سے ذرا نہ مانگ، مت مانگ کچھ نہ مانگ بشر سے ذرا نہ مانگ، تو مانگ اور مانگ صدا حق سے مانگ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.